फ्रेंड्स, आज हम लोग विंटर पैक कर रहे हैं क्लास 7 का उर्दू का। तो हम आज फर्स्ट सरगर्मी से स्टार्ट करेंगे इसकी। जी, हमारी सरगर्मी नंबर 1 आपको तफ़हीम इबारत नज़र आ रही है। इसका मैं आपको ओवरव्यू दूंगी पहले कि ये एक किस्सा है खजूरों का, जो कि एक शख्स के घर की दीवार उसने बनानी थी। उसके घर की दीवार में दूसरे उसके हमसाए की एक खजूर का दरख्त आ रहा था। तो उसने अपने हमसाए से कहा कि मुझे ये खजूर का दरख्त दे दो ताकि मैं अपनी दीवार को सही कर सकूं। तो उस नौजवान ने इनकार कर दिया। वो मामला जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि चलो तुम इस इंसान से, इस आदमी से पैसे ले लो, फिर फ़रोख्त कर दो। उन्होंने कहा नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशकश की। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पेशकश की कि आप जो हैं ये दरख्त भी इन्हें दे दें, इसकी कीमत भी ले लें, और जन्नत में भी उस शख्स को एक दरख्त देने का वादा किया कि अल्लाह आपको उसके बदले में एक दरख्त देगा जिसके साए की तवालत में सवार 100 साल तक चलेगा। तो वहाँ बैठे सब सहाबी जो थे वो खुश हो गए, यानी उसकी किस्मत पर रक्श करने लगे कि कितना खुश किस्मत है कि जन्नत में भी जाएगा और जन्नत में एक सायेदार दरख्त भी रहेगा। वहाँ मौजूद एक सहाबी जिनका नेम अबू अल दहदा था, उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बयान को, इस जो पेशकश थी उसको सुनने के बाद उस आदमी को कहा कि क्या तुम जानते हो मेरे 600 बाग हैं खजूरों के, मेरा उसमें महल है, मेरे बाग में मीठे कुएं हैं पानी के। तो उसने कहा कि आपके बागों को कौन नहीं जानता। तो उसने कहा कि अगर मैं वो सारे बाग तुम्हें दे दूं और उसके बदले में आपसे मैं वो एक खजूर का दरख्त ले लूँ तो कैसा है ये सौदा। वो आदमी तो बहुत हैरान हो गया। फिर आपने ये मसला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने डिस्कस किया, यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मैं अगर ये पेशकश करूँ तो क्या जन्नत में वो खजूर का दरख्त मेरा हो जाएगा। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं। तो वो हैरान हो गया। तो आपने कहा नहीं, तुम एक दरख्त नहीं होगा, तुम जितने दरख्त उसको दोगे उसके बदले में उतने ही दरख्त मिलेंगे कि जिसे आप गिन नहीं सकोगे, और उनका भी साया इतना ही ज़्यादा होगा। तो वो आदमी खुशी खुशी अपने घर गया और अपनी बीवी को बताया कि मैंने अपना पूरा बाग, घर, सब कुछ जो है वो बेच दिया है। तो उनकी बीवी जो थी वो बहुत खुश हुई कि उन्हें पता था उसके जो हस्बैंड हैं वो हमेशा अच्छा ही कोई सौदा करके आते हैं। तो उन्होंने पूछा कि कितने में बेचा है। तो उसने बताया कि क़यामत के दिन जन्नत में मेरे इसके बदले में उतने ही बाग होंगे और उनका खजूरों के बाग का इतना साया होगा कि एक सवार 100 साल तक उसके साए में सवारी करेगा। तो उनकी बीवी जो है वो बहुत खुश हुई और उन्होंने कहा कि आपने बहुत ज़्यादा ही मुनाफे का सौदा किया है। तो देखें, इसका अब हम क्वेश्चंस आपको नज़र आ रहे हैं बनाए हैं कि इबारत का उन्वान, मैंने उन्वान राइट किया है खजूर का दरख्त और जन्नत, यानी खजूर के दरख्त के बदले जन्नत मिली है। अब सवाल नंबर 2 देखिए, नौजवान ने अपने हमसाए को क्या पेशकश की। जवाब है, नौजवान ने अपने हमसाए से कहा कि वो अपना खजूर का दरख्त छोड़ दे ताकि नौजवान अपनी दीवार सीधी कर सके। जब हमसाए ने इनकार किया तो नौजवान ने उस खजूर के दरख्त को ख़रीदने की पेशकश कर डाली। अगला सवाल देखें, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामले का तस्फिया करवाने के लिए क्या पेशकश की, यानी क्या मामला ख़त्म करवाने के लिए क्या पेशकश की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम खजूर का दरख्त नौजवान के हाथों फ़रोख्त कर दो और पैसे भी ले लो, और तुम्हें जन्नत में भी एक अजीम अलीशान खजूर का दरख्त मिलेगा जिसके साए की तवालत में सवार 100 साल तक चलता रहेगा। सवाल नंबर 4 देखें, आपके ख्याल में अव्वल का था या घाटे का। तो अव्वल दहदा का सौदा बहुत मुनाफे का था, क्योंकि उसे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जन्नत में खजूरों के बाग की खुशखबरी सुनाई और उसके बदले में इसे जन्नत भी मिल जानी है और जन्नत में बाग भी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, मंदरजा बाला पैराग्राफ से हमें क्या सबक मिलता है। इस पैराग्राफ से हमें सबक मिलता है कि अगर हम दुनिया में भलाई करेंगे तो आखिरत में भी भलाई होगी, और दुनिया में उठाई गई थोड़ी सी मुशक्क़त के बदले में आखिरत की राहत नसीब होगी। जी, हमारी तफ़हीम इबारत नंबर 2 जो है वो है इंसानी दिमाग। इसमें हम लोगों ने इंसानी दिमाग के बारे में पढ़ना है कि इंसानी दिमाग के 2 हिस्से होते हैं।
ایک شعور اور دوسرا لاشعور. یعنی شعور جب ہم کام کرتے ہیں دن کا ٹائم ہمارے دماغ کا شعور والا حصہ کام کرتا ہے، اور جب ہم رات ہوتی ہے سونے لگتے ہیں تو شعور والا حصہ اپنے سارے کام لاشعور کو دے دیتا ہے. لیکن کہتے ہیں کہ انسان جب سوتا ہے تو گرتا کیوں نہیں؟ ہم جب سوتے ہیں سونے سے پہلے ہمارا شعور والا حصہ کام کر رہا ہوتا ہے تو وہ سارا کچھ دیکھ لیتا ہے کہ یہ بیڈ کی چوڑائی ہے، یہاں پہ میں نے سونا ہے، میں نے گرنا نہیں، میں نے ایسے سنبھلنا ہے. تو پھر اس کے بعد جب ہم سوتے ہیں تو لاشعور جو ہے وہ شعور کی بتائے ہوئے کام کو فالو کرتا ہے اور ہم لوگ رات کو نہیں گرتے. اسی طرح جب ہم خواب دیکھتے ہیں تو ویسے تو ہم عام زبان میں جب ہم لوگ سوچتے ہیں کہ خواب کا کوئی اچھا مطلب ہوگا یا اس کسی اچھے کام کے لیے آتے ہیں، لیکن سائنس کہتی ہے کہ خواب جو ہوتے ہیں وہ وہی ہوتے ہیں جو پورا دن ہم سوچتے ہیں، جن باتوں سے ہمارا پالا پڑتا ہے. لیکن کہتے ہیں کہ کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو نہ ہم سوچتے ہیں لیکن وہ پھر بھی ہمیں آتے ہیں. وہ انسان کی تخلیقی صلاحیت ہوتی ہے جو انسان کے اندر کی قوت کو اجاگر کرتی ہے اور ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارے اندر کتنی تخلیقی صلاحیتیں ہیں. اور پھر سائنسدان یہ بھی کہتے ہیں کہ جو انسان جتنے زیادہ رات خواب دیکھتا ہے اس کی نیند اتنی ہی زیادہ پوری ہوتی ہے، اور جتنی ہم زیادہ خواب دیکھیں گے ہماری آنکھیں اتنی ہی زیادہ تیز چلیں گی، یعنی تیز رات کو زیادہ سوچیں گی، جاگیں گی. یہ ہوتا ہے ہمارے خواب کے بارے میں. ٹھیک ہے، تو اب ہم اس جو تفہیمی عبارت نمبر 2 ہے انسانی دماغ، اس کے کویشچنز پہ چلتے ہیں. جی یہ دیکھیں ہمارے اس عبارت کا پہلا کویشچن ہے کہ عبارت کو مناسب عنوان دیں. تو میں نے شعور اور لاشعور دیا ہے. ٹھیک ہے، شعور اور لاشعور میں انہوں نے کہا فرق کیا ہے. دوسرا کویشچن دیکھیں، جب ہم جاگ رہے ہوتے ہیں تو شعور کام کر رہا ہوتا ہے، جب ہم سو رہے ہوتے ہیں تو شعور اپنے تمام فرائض لاشعور کو سونپ دیتا ہے. شعور خوف کا علاج ہے، لیکن لاشعوری طور پر کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو اس سے نجات حاصل کرنا آسان نہیں. سوال نمبر 3 دیکھیں، انسان سوتے میں نیچے کیوں نہیں گرتا؟ ابھی ہم نے ڈسکس کیا تھا نا کہ جب ہم سونے کی تیاری کرتے ہیں تو ہمارے دماغ کا شعور والا حصہ سونے والے بستر اور ارد گرد تمام معلومات لاشعور کو سونپ دیتا ہے. سوتے میں لاشعور جسم کے تمام حرکات و سکانات کو کنٹرول کرتا ہے اور ہمیں نیچے نہیں گرنے دیتا. سوال نمبر 4 دیکھیں، سائنسدانوں کے مطابق خواب دیکھنے کی کیا وجوہات ہیں؟ سائنس کہتی ہے کہ انسان کو عام طور پر انہی کاموں اور سوچ کے متعلق خواب آتے ہیں جن سے ہمارا دن بھر میں پالا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، یا پھر کہیں ماضی قریب میں وہ واقعہ ہماری زندگی میں رونما ہوا ہوتا ہے. سوال نمبر 5 دیکھیں، انسان کی تخلیقی صلاحیتوں کا خواب دیکھنے سے کیا تعلق ہے؟ تو جواب ہے خواب چاہے ڈراؤنے ہوں یا اچھے، لیکن کہا جاتا ہے کہ انسان کی تخلیقی قوتوں کو اجاگر کرتے ہیں اور اس میں غیر مادی قوتیں جو قدرت نے انسان کو دے رکھی ہیں ان کی صلاحیت کا پتہ چلتا ہے. تو اب ہم لوگوں نے دوسری عبارت بھی کمپلیٹ کر لی ہے. اب یہ دیکھیں ہمارے پاس ہے تفہیمی عبارت نمبر 3. اس میں ہم لوگوں نے ورزش کے فوائد، ورزش کیسے کی جاتی ہے، ورزش کرنے سے کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں اس نے کہا کہ اگر ہم ہفتے میں 5 دن آدھا گھنٹہ ورزش کر لیں تو ہماری صحت پر اچھا اثر ہوگا. اور ورزش سے کیا مراد ہے؟ ورزش سے مراد وہ جسمانی سرگرمی ہے جس سے آپ کا سانس تھوڑا سا پھولنے لگے. اگر آپ نے ابھی تک ورزش کو اپنا معمول نہیں بنایا تو شروع میں ہفتے کے چند روز 15 منٹ ہی کر لیا کریں. تو اب دیکھیں اس میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ ورزش ڈیلی نہیں کر سکتے تو آپ گھر کی کچھ ایکٹیویٹیز کو ایسے کریں کہ آپ کی ایکسرسائز یعنی ورزش ہو سکے. جیسے کہ آپ اخبار خود لینے چلے جائیں. ٹھیک ہے، گھر کا سودا خود لے آئیں، گھر کے قریب کہیں جانا ہے تو پیدل چل لیں. اور سیڑھیاں جیسے لفٹ میں، اگر آپ کسی اپارٹمنٹ میں رہتے ہیں تو لفٹ میں جانے کی بجائے سیڑھیوں کا استعمال کریں. اسی طرح اس نے کہا کہ جب آپ ورزش کریں تو یہ دیکھیں کہ آپ نے کھانا کون سا کھانا ہے. کپڑے ورزش کے مطابق ہونے چاہیے اور شوز بھی، تاکہ آپ کو تھکن محسوس نہ ہو اور آپ کو ایزیلی آپ اپنی ورزش کو کر سکیں. اور ورزش کرنے سے کہتے ہیں ہمارا مدافعی نظام جو ہے وہ بالکل صحیح رہتا ہے. اگر آپ ڈپریشن کا شکار ہیں تو وہ ایکسرسائز یعنی ورزش کرنے سے وہ بھی صحیح ہو جاتا ہے، وزن کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کے سوال پہ چلتے ہیں. عبارت کو مناسب عنوان دیں. تو پہلا ہے ورزش کے فوائد. ہم نے کہا ہے ورزش کے فوائد. ورزش سے کیا مراد ہے؟ تو اس کا جواب ہے ورزش سے مراد وہ جسمانی سرگرمی ہے جس سے آپ کا سانس پھولنے لگے. اب اگلے پیج پہ ہم چلتے ہیں نیکسٹ کویشچنز کی طرف.
جی سوال نمبر 3 دیکھیں، ورزش کرنے کے کیا فائدے ہیں؟ تو یہ فائدے دیکھیں، ورزش کرنے سے بلڈ فشار، خون، ذیابیطس، فالج، بوسیدگی، استثقاء، ٹھیک ہے، اور دل کی بیماریوں کے خطرات کم ہو جاتے ہیں۔ اگر ڈپریشن کا خفیف احساس ہو تو اکثر ورزش سے جاتا رہتا ہے، یہ کم ہو جاتا ہے، وزن پر بھی قابو آپ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 4 دیکھیں، ہم اپنی روزمرہ زندگی میں ورزش کو کیسے شامل کرتے ہیں؟ ہم روزانہ کے چھوٹے چھوٹے کام اگر خود کرنے لگ جائیں، مثلاً اخبار لینے خود چلے جائیں، اس طرح چھوٹا موٹا سودا بھی جا کر لے آئیں، تھوڑے فاصلے کے لیے سواری استعمال نہ کی جائے، اگر ذرا وقت ہو تو تھوڑا پیدل بھی چل لیا جائے، عمارتوں میں لفٹ کی بجائے سیڑھیاں بھی استعمال کیا کریں تاکہ روزانہ کی ورزش ہو جائے۔ سوال نمبر 5 دیکھیں، ورزش کرنے سے پہلے کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ ابتدا میں تھوڑی تھوڑی ورزش کیا کریں، پھر آہستہ آہستہ وقت کو بڑھا دیں۔ یہ بھی خیال رکھیں کہ ورزش کے لیے لباس اور جوتے ورزش کے لحاظ سے ہوں، اور ورزش کے بعد کھانا بھی اسی حساب سے کھائیں جس سے آپ کا جسم تندرست رہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ آپ کو 3 ہم نے عبارت کا جو ہے سولوشنز دے دیے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ سب سمجھ آئیں گے، اور لائک کریے گا اس ویڈیو کو۔ اگر آپ کو یہ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریے گا اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا فار مور اپڈیٹس۔ اللہ حافظ، گڈ بائے۔